पाकिस्तान स्टील मिल का नुकसान 580 अरब रुपए तक पहुंचा तो हुकूमत ने मुल्क के सबसे बड़े सनती इदारे के 90% मुलाजमीन को 18 अरब रुपए देकर निकालने की मंजूरी दे दी। निकाले जाने वाले मुलाजमीन को फी कस 23 लाख रुपए दिए जाएंगे। मुद्दत मुलाजमत और ग्रेड के हिसाब से मुलाजमीन को पैसे मिलेंगे। पुराने मुलाजमीन को 70 से 80 लाख रुपए तक मिलेंगे। ये बंद स्टील मिल 1 रुपए की पैदावार नहीं कर रही थी, लेकिन हुकूमत हर साल 15 अरब रुपए मुलाजमीन को मुफ्त तनख्वाहें देने पर ज़ाया करती रही। मौजूदा हुकूमत के इस इकदाम से मुल्क को सालाना 400 अरब रुपए का फ़ायदा होगा और मुल्क में रोज़गार के नए मौके पैदा होंगे। पाकिस्तान स्टील मिल के हालात इस कदर बुरे हो गए थे कि 12 मार्च सन 2020 को सुप्रीम कोर्ट को कहना पड़ा कि कब तक हुकूमत इन फारिग मुलाजमीन को अरबों रुपए तनख्वाह देती रहेगी। अगर हुकूमत को मुलाजमीन नहीं चाहिए तो उन्हें निकाल कर नए मुलाजमीन भर्ती करे ताकि मिल को चलाया जा सके। अब ये केस सुप्रीम कोर्ट में सुना जाएगा। ये स्टील मिल कितनी बड़ी है, इसका अंदाज़ा लगाने के लिए कुछ हक़ाइक़ पेश खिदमत हैं। पाकिस्तान स्टील मिल का कुल रकबा 18,600 एकड़ था, जिसमें से 2,000 एकड़ पर कब्जा हो चुका है और कब्जा करने वालों में सिंध हुकूमत भी शामिल है। मौजूदा मिल इंतज़ामिया ने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त की है कि वो पुलिस और रेंजर्स के जरिए स्टील मिल का रकबा बाजियाब करवाए। मिल के कुल रकबे में से 10,390 एकड़ रकबा मिल के प्लांट के लिए मुख्तस है, जिसमें से 1800 एकड़ पर तामीरात हो चुकी हैं, जबकि बाकी रकबे को इस्तेमाल करके स्टील मिल की सलाहियत में 5 गुना इजाफा किया जा सकता है। 8,070 एकड़ रकबा हाउसिंग कॉलोनी के लिए मुख्तस है। मिल को पानी मुहैया करने के लिए 200 एकड़ पर तालाब बनाया गया है। ये मिल 20 सनती यूनिट्स पर मुश्तमिल है, जिन्हें चलाने के लिए मिल का अपना 165 मेगावाट का पावर प्लांट है। स्टील मिल में 72 किलोमीटर तवील रेलवे ट्रैक है। 800 हॉर्स पावर के 14 रेलवे इंजन और 100 वैगन्स स्टील मिल की मलकियत हैं। इसके अलावा 110 किलोमीटर तवील सड़कें भी हैं। स्टील मिल की हाउसिंग कॉलोनी इंटरनेशनल मयार की थी। इसमें मौजूद कायदे आज़म पार्क 45 एकड़ पर मुहित था। इसमें खूबसूरत लॉन, मसनूई झीलें, फूलों वाले बागात, छोटा चिड़ियाघर, बच्चों के खेलने की जगह, ट्रेन और जॉगिंग ट्रैक थे, जिनमें से अक्सर सहूलियात अब ख़राब हो चुकी हैं। इसके अलावा स्क्वैश कोर्ट्स, टेनिस कोर्ट्स, जिम, स्विमिंग पूल, लाइब्रेरी, स्नूकर क्लब, हॉकी ऑस्ट्रोटर्फ, फुटबॉल ग्राउंड्स और क्रिकेट स्टेडियम भी शामिल है। ये स्टील मिल जून 2015 में 35 अरब रुपए गैस का बिल अदा न करने की वजह से बंद कर दी गई और ये नून लीग का दौर था। गुज़िश्ता 5 सालों में 9,000 मिल मुलाजमीन को पालने के लिए पाकिस्तानी कौम अपने टैक्स से 50 अरब रुपए खर्च कर चुकी है। ज़रा सोचिए, अगर आपके घर में एक भी ऐसा मुलाजम हो जिसके करने का कोई काम नहीं, तो आप उसे कितनी देर मुफ्त तनख्वाह देंगे? या दुनिया में कोई एक इदारा बता दें जो 5 साल मुकम्मल तौर पर बंद रहा, लेकिन उसको अरबों रुपए की तनख्वाहें अदा हुई। ऐसा सिर्फ नून लीग और पीपल्स पार्टी के दौर में ही मुमकिन था कि हज़ारों मुलाजमीन को कुछ ना करने की तनख्वाह दी जाती रही, क्योंकि ये पैसा अवाम का था, ज़रदारियों या शरीफों का नहीं, जो इसका ख्याल रखा जाता। वैसे इमरान खान ने भी इस काम में 2 साल सुस्ती की, वरना कौम का 20 अरब रुपया बचाया जा सकता था। जो भी सियासी जमात हुकूमत में आई, उसने अपने बंदे स्टील मिल में भर्ती करवाए ताकि वोट पक्के हो सकें। पाकिस्तान स्टील मिल में किस कदर ज्यादा भर्तियां की गई, उसकी एक छोटी सी मिसाल समझ लें। इंडिया में टाटा स्टील का एक प्लांट है जिसका नाम है कलंगा नगर प्लांट। इस प्लांट की सालाना पैदावार 30 लाख टन है, यानी पाकिस्तान स्टील मिल से 3 गुना ज्यादा, जबकि इसमें सिर्फ 3611 अफराद मुस्तकिल मुलाजमीन है। जबकि हमारी मिल जो सिर्फ 8 से 10 लाख टन स्टील पैदा करती थी, उसमें 27,000 तक मुस्तकिल मुलाजमीन थे। टाटा स्टील मिल का रकबा भी पाकिस्तान स्टील मिल से 6 गुना कम है, यानी सिर्फ 3,475 एकड़। यही बड़ी वजह थी इस मिल के ज़वाल की। इसके अलावा करप्ट इंतज़ामिया जो मुख्तलिफ हुकूमतें अपने मंजूर नज़र लोगों को लगाती रही।
پاکستان اسٹیل مل کو اس حالت تک پہنچانے میں پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے بھرپور کردار ادا کیا اور آج وہ حکومت کے اس اقدام کی مخالفت بھی کر رہے ہیں۔ نون لیگ کے موجودہ سینیٹر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم کو جنوری 2004 میں پرویز مشرف نے بطور چیئرمین پاکستان اسٹیل مل تعینات کیا تو انہوں نے مل کی کایا ہی پلٹ دی۔ انہوں نے نہ صرف نقصان ختم کیا بلکہ ستمبر 2006 تک 7 ارب روپے کا قرض واپس کیا اور 18 ارب روپے منافع کمایا، جس میں سے 6 ارب روپے ٹیکس ادا کیا۔ ستمبر 2006 میں مل کے پاس 12 ارب روپے کی مصنوعات موجود تھیں جن کی فروخت ہونا باقی تھی، لیکن ایسے بندے کے پارٹی میں ہونے کے باوجود نون لیگ نے اپنے 5 سالہ دور میں اس بندے کو چیئرمین نہیں لگایا۔ اور تو اور شریف فیملی خود کو ارب پتی اور جدی پشتی اسٹیل کے کاروبار سے منسلک بتاتی ہے، لیکن اس کو مل چلانے کے لیے کوئی فکر نہ تھی اور نہ ہی اس نے کوئی اقدامات کیے۔ پرویز مشرف کا دور ختم ہوا تو اس مل کا منافع 9 ارب روپے تھا، جسے پیپلز پارٹی نے کرپٹ چیئرمین لگا کر نہ صرف نقصان میں بدلا بلکہ اپنے ورکروں کو سیاسی طور پر بھرتی کر کے اس تابوت میں آخری کیل بھی ٹھونک دی اور آج وہ احتجاج کر رہی ہے۔ یہ مل جمہوریت کے گزشتہ 12 سالوں میں بیل آؤٹ پیکج کے نام پر ہمارے ٹیکسوں کا 92 ارب روپیہ ہڑپ کر چکی ہے، لیکن پرویز مشرف نے ایک غلطی کی۔ سن 2005 میں پرویز مشرف نے اس مل کو صرف 21 ارب 68 کروڑ روپے میں فروخت کرنے کی اجازت دی، جسے سپریم کورٹ نے روکا، جبکہ اس وقت مل کی صرف زمین ہی 200 ارب روپے کی تھی۔ اسٹیل مل بند ہونے کی وجہ سے ملک کو سالانہ 2.5 ارب ڈالرز کا اسٹیل امپورٹ کرنا پڑتا ہے، یعنی 400 ارب روپیہ ہر سال۔ اب اسٹیل مل کے پرائیویٹ ہونے کے بعد یہ امید بن چلی ہے کہ یہ 400 ارب روپیہ بچا کرے گا۔ گزشتہ 5 سالوں کے دوران اسٹیل مل کے بند ہونے کی وجہ سے ہم نے 12.5 ارب ڈالرز کا اسٹیل دوسری دنیا سے امپورٹ کیا۔ دیکھیے، ایک ہم ان کو 50 ارب روپے دیتے رہے بطور تنخواہیں اور 12.5 ارب ڈالرز کا اسٹیل بھی باہر سے امپورٹ کرتے رہے ہیں نا ہم سیٹھ قوم۔ اسٹیل مل کسی بھی ملک میں صنعتوں کی ماں کہلاتی ہے، کیونکہ ہر صنعت میں استعمال ہونے والی مشینری اسٹیل سے ہی بنی ہوتی ہے۔ پاکستان میں اسٹیل مل کی ضرورت تقسیم کے فوراً بعد محسوس کی گئی، لیکن اس کے لیے کام سنجیدگی سے ایوب دور میں شروع ہوا۔ 1956 میں ایک جرمن کمپنی کرپ نے کالا باغ کے مقام پر اسٹیل مل لگانے میں دلچسپی کا اظہار کیا، کیونکہ کالا باغ کے مقام پر آج بھی اعلیٰ کوالٹی کے 30 کروڑ ٹن لوہے کے ذخائر ہیں، لیکن اس وقت کے وزیر توانائی ذوالفقار علی بھٹو نے اس کی مخالفت کی۔ روس نے اسٹیل مل کراچی میں لگانے کی آفر کی تو اسے فوراً مان لیا گیا، حالانکہ کالا باغ والی اسٹیل مل میں خام لوہا اور کوئلہ مقامی استعمال ہونا تھا، جو صرف 11 کلومیٹر کے ریڈیس میں دستیاب تھا، لیکن کراچی اسٹیل مل میں خام لوہا اور کوئلہ مکمل طور پر امپورٹڈ استعمال ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اسٹیل مل بننے کے بعد بھی پاکستان میں خام لوہے کی صنعت فروغ نہ پا سکی، کیونکہ اسٹیل مل میں جو 2 چیزیں سب سے زیادہ استعمال ہوتی ہیں، ایک خام لوہا جس سے لوہا بنایا جاتا ہے اور دوسرا کوئلہ۔ اسٹیل مل میں ہونے والی بڑی کرپشنز میں بیرون ملک سے مہنگے داموں خریدا جانے والا خام لوہا اور کوئلہ ذمہ دار ٹھہرتے رہے ہیں، اور اسی وجہ سے مل کا منافع نقصان میں بدلا جاتا رہا۔ اس مل کے لیے ایوب خان کے دور میں فیزیبلٹی اسٹڈی کروائی گئی، یحییٰ خان نے معاہدے پر دستخط کیے اور 1973 میں ذوالفقار علی بھٹو نے اس کا سنگ بنیاد رکھا اور اس کا افتتاح 1985 میں ضیاء الحق نے کیا۔ اس کی پیداواری صلاحیت 11 لاکھ ٹن تھی، جسے کبھی حاصل نہیں کیا جا سکا۔ پاکستان اسٹیل مل بننے پر اس وقت 25 ارب روپے لاگت آئی تھی، لیکن اگر ہم آج ایسی مل لگانا چاہیں تو یہ 264 ارب روپے سے زائد کا پروڈکٹ ہے، یعنی لاہور اورنگ لائن ٹرین جتنی لاگت۔ 2015 میں پاکستان چائنا انویسٹمنٹ بینک نے ایک رپورٹ دی اور کہا کہ 29 ارب روپے کی سرمایہ کاری سے اس مل کو دوبارہ چلایا جا سکتا ہے۔ حکومت کا دعویٰ ہے کہ 15 مضبوط پارٹیاں اس مل کا انتظام سنبھالنے میں دلچسپی رکھتی ہیں، لیکن وہ اس قدر زائد ملازمین کے ہوتے ہوئے مل کو چلانے پر راضی نہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ کسی صورت منافع بخش نہیں ہو سکتی، اس لیے اب حکومت مل کی ملکیت
اور انتظامیہ کا کردار ادا کرنے کی بجائے صرف ملکیت اور پالیسی سازی اپنے پاس رکھے گی، جبکہ انتظام پرائیویٹ سیکٹر کو دے گی۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو اور یہ اسٹیل مل ملک میں صنعتی ترقی کی نئی راہیں کھولے۔ آمین۔